بينما سلفنا ان التصوف كالرد كيه واستخدس الرد كيه. امام حافظ ذهبي رحمه الله عليه فرماته هي حافظ سعيد بن عمرو البردعي جوه فرماته هي شهدت ابا زرعه امام ابا زرعه جوه سلف كعلماء بس محدث معروف وقد سئل عن الحارث المحاسبي. مش سؤال كي قال حارث المحاسبي شخص كباري من ان کی کتابوں کے بارے میں. حارث المحاسبی وہ شخص جس نے سب سے پہلے تصوف کو نظریہ پیش کیا تھا. تو کسی شخص نے یہ سوال کیا ہے امام ابو زرعہ سے کہ حارث المحاسبی اور اس شخص کی کتابیں کیسی ہیں, ذرا غور سے سنیں. فقال للسائل, امام ابو زرعہ فرماتے ہیں اياك وهذه الكتب, ان کتابوں سے بچنا, هذه كتب بدع وضلالات, اس شخص کی جو کتابیں ہیں اس میں ساری گمراہیں اور بدعتیں ہیں. وعلیک بالاثر فانك تجد فيه ما يغنيك, تم اثر کو لو. احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, صحابہ کرام کے اقوال ہیں, جو اثار ثابت ہیں اب ان کو لو. قرآن ہے, سنت ہے, صحابہ کے اقوال ہیں, تابعین کے اقوال, محدثین کے اقوال ہیں, وہ لے لے. قیل له في هذه الكتب عبرة, تو سائل نے یہ کہا کہ ان کتابوں میں عبرت ہے, اچھی باتیں ہیں. جواب فرماتے ہیں فقال من لم يكن له في كتاب الله عبرة فليس له في هذه الكتب عبرة, جس شخص کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب میں کوئی عبرت نہیں ہے تو ان کتابوں اس کے لیے کیا عبرت باقی رہتی ہے. بلغکم, کیا تمہیں یہ کسی نے کہا ہے, یہ تم نے کہاں سے سنا ہے, کہیں سے سنا ہے, ان سفیان ومالکا والاوزاعی صنفوا هذه الكتب في الخطرات والوساوس, کہ کبھی تم لوگوں نے سنا ہے کہ امام سفیان ہے یا امام مالک ہے, امام اوزاعی ہے, انہوں نے ایسی کتابیں لکھی ہیں جس میں خطرات اور وساوس کی باتیں ہوں, وسوسے, خطرے, خطرات جو ذہن میں باتیں آتی ہیں ساری, جیسے کہ صوفیوں کا اکثر اقوال ہوتے ہیں. آگے فرماتے ہیں ما اسرع الناس الى البدع, لوگ کتنی ہی جلد بدعت کی طرف پھر جاتے ہیں. اسے خطیب بغدادی اپنی تاریخ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 215 میں بیان کیا ہے اس قصے کو. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا اسی حارث محاسبی کے متعلق, تو بڑی سختی سے اس شخص سے روکا اور فرماتے ہیں اصل البلیہ, کہ امت میں جو انتشار پیدا ہوا ہے وہ اصل بنیادی وجہ جو ہے وہ یہی شخص ہے, حارث المحاسبی ہے. اسی شخص نے فلان فلان شخص کو گمراہ کیا ہے اور جہم بن صفوان کے قول کی طرف مائل کیا ہے. اور کہتے ہیں وخرجهم الى رأي جهم ما زال معه اصحاب الكلام, کہ جو بھی اصحاب الكلام جو رائے والے ہیں وہ بھی جہمی سوچ رکھتے ہیں. اور یہ جو شخص حارث المحاسبی جو ہے اس شخص نے بھی لوگوں کو جب گمراہ کیا تو جہم کے قول کی طرف مائل کر دیا. امام ابن ابی العز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ شرح عقیدہ طحاوی صفحہ 130 میں فرماتے ہیں یہی وجہ ہے کہ حد اعتدال سے تجاوز ہونے والے لوگ مقام فنا فی اللہ پر رسائی کے مدعی دکھائی دیتے ہیں. صوفیاء کا یہ گروہ خطرناک حد تک آگے نکل جاتا ہے اور وحدت الوجود کا نعرہ لگا دیتا ہے.